السلام علیکم. آج ہم دوسری جماعت مضمون ریاضی کا سبق دہائی کھول کر تفریق کرے یہ پڑھنے والے ہیں, جس میں این ای پی 2020 کے ذریعے طلبہ کیا کیا سیکھیں گے, آئیے ہم دیکھتے ہیں. طلبہ دہائی کھول کر تفریق کرنا سیکھیں گے. اس کے ساتھ طلبہ چھوٹی چھوٹی تعداد میں سے بڑی تعداد کو کیسے تفریق کیا جاتا ہے اس کے بارے میں بھی پڑھیں گے. طلبہ دہائی کھولنے اور تفریق کے عمل کو صحیح طریقے سے انجام دینا سیکھیں گے. طلبہ مشکل مثالیں خود سے حل کر سکیں گے. اسی کے ساتھ طلبہ میں مشکل مسائل کو حل کرنے کا اعتماد بھی بڑھے گا. تو آئیے شروع کرتے ہیں ہمارا سبق دہائی کھول کر تفریق کریں. شکریہ.